प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स में मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। आप सबको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आसिम यूसुफ जई साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग माय शो। Thanks for having me. व्यूअर्स, हम आज 3 टॉपिक्स पर बात करेंगे। उसमें एक तो आप जानते हैं कि नई डेवलपमेंट सामने ये आई कि यूएस के एम्बेसडर टू इंडिया जो हैं, उनकी तरफ से एक ये प्रपोजल सामने आया है कि यूएस इंडिया के साथ मिलकर क्वाड सैटेलाइट जो है वो डेवलप करने की बात की जा रही है। वो क्या, उसकी सिग्निफिकेंस, इसी के साथ कुछ दिनों से चाइना और ताइवान का मामला चल रहा है और अब कहा यह जा रहा है कि ताइवान है वो तो तैयार हो गया है, चाइना एक जंग करने के लिए तैयार है। इस पे बात करेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे सरगोधा में क्या हुआ। सर, पाकिस्तान में सरगोधा में एक बार फिर क्रिश्चियन कम्युनिटी पर अटैक किया गया और ये एक ऐसा हमला था जिसमें एक बार फिर क्या, पता नहीं कितनी दर्जनों बार अब तो ये हो चुका है, घरों को आग लगाई गई। और जो वहां पर एक साहब थे जिनकी के शू फैक्ट्री थी, जूते की फैक्ट्री थी, जिससे कि मुसलमान भी लेते थे जूते, जाहिर है, वहां पर उनको बाकायदा पत्थर मार मार के मारा गया। कई जगहों पर आ रहा है कि उसको मार दिया गया नजीर मसीह को, और कई पर आ रहा है कि वो बचा लिया गया। लेकिन जो फिर पुलिस पहुंची और उसके बाद उनकी जो 2 फैमिलीज थी, पुलिस ने उनको रेस्क्यू किया। लेकिन ये इतना खौफनाक वाकया है डॉक्टर साहब, इस तरह के वाकयात पहले भी हमें नजर आते रहे, ये खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। और टीएलपी का नारा वहां पर सर तन से जुदा लगा है क्योंकि ब्लास्फेमी का इल्जाम था। सर, क्या कहेंगे? देखें, ये जो टीएलपी किस्म के जो ग्रुप्स होती हैं या ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, ये रेलेवेंस इनके लिए बहुत ज़रूरी होता है। दे वांट टू रिमेन रेलेवेंट। तो उसके लिए ये जितने भी टैक्टिक्स यूज़ करते हैं, ये जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके सारों के एक ही टैक्टिक्स होते हैं, और वो ये है कि आप इस तरह के खौफनाक वाक़यात करें सो दैट यू रिमेन इन द न्यूज़। ये उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ अरसे के बाद हम सब देखते हैं कि जोड़ावाला का वाक़या हुआ, फिर अभी ये वाक़या हुआ, इससे पहले भी हम मतलब हंड्रेड्स एंड थाउज़ेंड्स के इस तरह के वाक़यात हम देख चुके हैं। श्रीलंकन इंजीनियर के साथ क्या हुआ, हम ये सारे जो हैं ये देख रहे हैं इस वक़्त। फ़र्क सिर्फ़ ये है कि पंजाब में एक तरह के अम, जो है वो ब्लास्फेमी के वाक़यात होते हैं, बाकी जगहों पे ज़्यादातर जो है वो टेररिस्ट यानी तालिबान टाइप के अटैक्स होते हैं। सिर्फ़ फ़र्क ये है और कोई फ़र्क नहीं है। इस तरह से लग रहा है कि पूरे का पूरा मुल्क जो है वो एक मदरसा बन गया है, या एक लाल मस्जिद टाइप का जो है वो एक पूरा मुल्क इस तरह से बन गया है। लोगों के हाथों में लाठियाँ होती हैं, उनके हाथों में पत्थर होते हैं, या उनके हाथों में वेपन्स होते हैं, और वो सुन्नी किस्म के ग्रुप्स होते हैं या ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो कि बाकियों को अटैक कर रहे हैं, जिसमें शियाज भी शामिल हैं, अहमदीज ज़ाहिर है शामिल हैं, और उसमें जितने भी माइनॉरिटीज रह गई हैं, बहुत थोड़ी सी जो माइनॉरिटीज रह गई हैं, जो कि क्रिश्चियंस, हिंदूज और सिख्स जो हैं जो रह गए हैं, अब उनको भगाया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है। इसमें प्रॉपर्टी का भी एक इश्यू है, क्योंकि जैसे ही आप इन फैमिलीज को टेरराइज करेंगे, आई एम श्योर कि दे हैव टू लीव दैट एरिया। तो वो जो भी उनके घर और उनके जितने भी बिज़नेसेस हैं वो रह जाती हैं, और उस पे सुन्नी जो मेजॉरिटी है वो उस पे कब्ज़ा कर लेती है। तो इसके रोकने के लिए ज़ाहिर है कोई भी एक्शन नहीं ले रहा है, क्योंकि टीएलपी या जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, वो उनके वोटर वोटर बैंक्स होते हैं। तो पॉलिटिशियंस जो हैं, दे लाइक दैट। उनको कोई मसला नहीं है इससे, क्योंकि कोई किसी भी पॉलिटिशियन को मतलब 1-2 के अलावा किसी को भी टारगेट नहीं किया गया है। तो इसी वजह से ये जितने भी वाक़यात हुए हैं, ये और भी बढ़ेंगी, इसमें शिद्दत आएगी, और ये जितने रही-सही जो माइनॉरिटीज़ रह गई हैं, जो 1% मेरे ख़्याल में इस वक़्त रह गई हैं, उनको भी भगाया जाएगा, और इस जब ये सारी की सारी ख़त्म हो जाएँगी, तो इसके बाद जो सुन्नी मेजॉरिटी है, वो ज़ाहिर है वो शिया के अगेंस्ट लग जाएगी, क्योंकि अगेन आपको एक एनिमी की ज़रूरत होती है। रेलेवेंस के लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो जब सुन्नीज़ जो है ये बाकी माइनॉरिटीज़ को ख़त्म कर लेंगे, तो इसके बाद वो दे दे विल टर्न देयर वेपन्स ऑन शियाज़।
کیونکہ یہ ایک کنٹینیوس اسٹرگل ہے بٹوین شیعہ اینڈ سنی گروپس، اور وہ جس طرح باقی مسلم دنیا میں ہوتا ہے یہاں پر بھی اسی طرح سے ہو رہا ہے. ایران سعودی جو ایشو ہے جیو پالیٹکس کے حوالے سے، بیسیکلی اسی کا یہ ایک حصہ ہے جو کہ پاکستان میں ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں جس لیول سے ہو رہا ہے وہ باقی کسی بھی اسلامی ملک میں نہیں ہو رہا ہے. باقی ممالک نے کافی حد تک جو ہے اس پہ قابو پا لیا ہے. بنگلہ دیش میں اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوئے تھے ان دا پاسٹ، لیکن انہوں نے اس پہ قابو پا لیا ہے. ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اس طرح کے واقعات سے ان کے ملک کے جو ریپوٹیشن ہے اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے. اب آپ خود اس کو دیکھ لیں، اس قسم کے واقعے کو، کہ پوری دنیا میں لوگ جو ہیں وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. پوری دنیا میں CNN پہ آ جائے گی، BBC پہ آ جائے گی، ٹھیک ہے، انٹرنیشنل میڈیا پہ جو ہے یہ ہیڈ ہر لائن جگہ ہوگی. چل رہی ہے سر. وائس آف امریکہ سے لے کر ہر جگہ پر یہ اب خبر چل رہی ہے. الجزیرہ، جہاں جتنے بھی انٹرنیشنل میڈیا، ظاہر ہے اتنا بڑا واقعہ ہے، وہ اس کی جو فوٹیجز ہیں وہ اتنی خوفناک ہیں کہ آپ پتھر مار مار کے ایک بندے کو مار رہے ہیں سڑک پر، اور یہ سین پیپل ہیں، یعنی عقل رکھنے والے عام لوگ ہیں. یہ تو سر حیرانی اس چیز کی ہوتی ہے کہ عام لوگ ایسا کیسے کر سکتے ہیں. عام لوگ ہی کر رہے ہیں بیسیکلی. ظاہر ہے ان کے لیڈرشپ موجود ہے. TLP کی لیڈرشپ ہر ایک کو پتا ہے کہ کہاں پر ہے، جیسے طالبان کی لیڈرشپ ہے، ہر ایک کو پتا ہے کہاں پر ہے. لیکن اگین جیسے میں نے کہا کہ ایک ول نہیں ہے، کیپیسٹی ہے پاکستانی اسٹیٹ کی، لیکن ول نہیں ہے. کیونکہ کیپیسٹی کو آپ ذرا دیکھ لیں، اگر آپ کوئی پروٹیسٹ کرتے ہیں تو اسی وقت وہ آپ کو کچل دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لیکن اگر اس طرح کا جو ہے وہ ایک ماب جسٹس جس کو کہتے ہیں، اگر ماب آ جائے تو پھر یہ ہے کہ پولیس بہت دیر بعد پہنچتی ہے یا سر سے پہنچتی ہی نہیں ہے. اس میں تو یہ ہوا کہ ایٹ لیسٹ انہوں نے کچھ لوگوں کو بچا لیا. لیکن پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ کسی کو بھی نہیں بچاتے ہیں، وہ بعد میں جو ہے آ جاتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی ماب کو فیس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اسی لیے ول ہے، لیکن اسٹیٹ جو ہے وہ کیپیسٹی ہے، لیکن اسٹیٹ جو ہے وہ اپنے ول کو استعمال نہیں کر رہی ہے. اور اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ واقعات بڑھتے جائیں گے اور اسی طرح سے پاکستان کی بدنامی کا باعث بنیں گے. اگر اس ماحول میں آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں وہ پاکستان آئیں گے، تو بالکل یہ جو ہے یہ آپ مطلب یو آر لیونگ ان ڈریم لینڈ. کوئی بھی اس میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے. باقی ریجن کو بھی دیکھیں تو لوگ جو ہیں وہ انڈیا کے ساتھ پارٹنرشپ کے لیے تیار ہو رہے ہیں. سری لنکا، نیپال، سارے جو ہیں وہ اس وقت کیونکہ ایک دنیا جو ہے وہ ایک یونی پولیرٹی سے ملٹی پولیرٹی کی طرف آ رہی ہے. تو لوگ جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ باقی جو ممالک ہیں ان کے ساتھ کولیبریٹ کر لیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ ٹریڈ پیکٹس اس وقت ہو رہی ہیں، یہ ساری چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں. تو باقی دنیا اس طرف جا رہی ہے، پاکستان جو ہے وہ کسی اور سمت میں جا رہا ہے. پتھر کے زمانے میں سر پتھر مار مار کے مار رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے ابھی جو بات کی کہ دیکھیے یہی کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہاں پر یہ کچھ ہو رہا ہے، جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں انویسٹمنٹ جاری ہے. اسی طریقے سے خبر ہمارے سامنے آتی ہے جس میں US کی طرف سے اب یہ ایک نظر آیا ہے اسٹیپ کہ US کے ایمبیسیڈر جو ہیں وہ انڈین کے ایسرو پہنچے وہاں پر، اور اس جگہ پر انہوں نے یہ بات کی ہے ان کے جو ڈائریکٹر ہیں سوم ناتھ ان سے کہ کیوں نہ امریکہ اور انڈیا مل کر کوارڈ سیٹلائٹ جو ہے وہ بنائے. وہ یہ پروپوزل انہوں نے دیا، پروپوز کیا ہے. آپ یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ سر اسی کے ساتھ ایک چیز اور بھی کہ ابھی 2 دن پہلے یہ خبر آئی کہ رشیا بھی یہ چاہتا ہے کہ انڈیا اور رشیا مل کر ایک فلوٹنگ نیوکلیئر پلانٹ بنائیں. تو پوری دنیا انڈیا کی طرف دوڑ رہی ہے، اور اب کہاں ہم ناسا کی بات کرتے ہیں ہمیشہ، لیکن اب ایسرو کی بھی ساتھ بات کی جاتی ہے. تو سر کیا آپ کے خیال میں اس کی کتنی سگنیفیکنس ہے؟ سگنیفیکنس تو اس کی اس وجہ سے ہے کہ یہ جو آئندہ اسپیشلی یہ جو سینچری ہے یہ ایکچولی اسپیس ٹیکنالوجی کی سینچری ہے. اس میں آپ ذرا دیکھیں کہ اس وقت سیٹلائٹس جو ہیں وہ سب سے زیادہ ریسرچ اسی پہ ہو رہی ہے، اور اسپیس ٹیکنالوجی اس وقت یونیورسٹیز میں اس کے ڈپارٹمنٹس قائم ہو رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ کولیبریٹ کر رہے ہیں، ایکیڈیمیا
اور انڈسٹری جو ہے وہ کولیبریٹ کر رہے ہیں. لوگ ہر جگہ پہ سیٹلائٹس بنا رہے ہیں، لوگ جو ہیں وہ پلیٹ فارمز بنا رہے ہیں کہ کس طرح سے سیٹلائٹس جو ہے وہ ان کو لانچ کیا جائے. تو یہ جو ہے یہ اسپیس ٹیکنالوجی کی سینچری ہے، اور اس میں انڈیا کافی حد تک جو ہے اس نے ترقی کر لی ہے، اینڈ دے آر ورکنگ آن اٹ. لیکن ان دا پاسٹ رشیا سے انہوں نے کافی ہیلپ لی تھی اپنے پروگرام کو ڈیولپ کرنے کے لیے. ابھی ان کا پروگرام کافی حد تک ڈیولپ ہو گیا ہے. دیٹس وائی یو ایس ہیز کم ان ایکچولی کہ وہ اس ڈیولپڈ جو پروگرام ہے اس سے فائدہ اٹھا لے. ایکچولی اس میں یو ایس کا فائدہ ہے بہت زیادہ. تو اسی وجہ سے یہ کولیبریٹ کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اینڈ اٹس ریئلی گڈ فار انڈیا اینڈ اٹس ریئلی گڈ فار دا ریجن ایکچولی. سو لیکن اگر آپ اسپیس ٹیکنالوجی کو دیکھیں تو اس میں جتنے بھی را مٹیریل استعمال ہوتی ہیں وہ زیادہ تر کہیں اور سے آتی ہیں. اسی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ ٹریڈ کر رہے ہیں، اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں کہ ایک ملک سے را مٹیریل آ جائے، دوسرے ملک سے ٹیکنالوجی اور اسکلڈ لیبر آ جائے، اور وہ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کر لیں. اسپیس ٹیکنالوجی ضروری اس وجہ سے ہے کہ مطلب چاند پہ جو ہے وہ تو انسان 50 سال پہلے گئے تھے، تو چاند پہ جانا جو ہے اسپیشلی ان اٹ سیلف یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. کیونکہ اس وقت جو ہے وہ نیسا پورے جو سولر سسٹم ہے اس میں اپنے جو سیٹلائٹس ہیں وہ بھجوا رہی ہے، اپنے روباٹس بھجوا رہی ہے. تو یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اسپیس ٹیکنالوجی پہ آپ فوکس کرتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ انوویشن آتی ہے. اس سے ایک نیا جو ایک جنریشن ہے نئی سائنٹسٹ کا وہ ڈیولپ ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے کیونکہ لوگ اس سے بہت زیادہ انسپائر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے چندرائن 3 کا جو لانچ تھا وہ آپ نے دیکھا کہ سارے انڈینز جو ہے وہ دے ور اسٹکنگ ٹو دیئر ٹی وی چینلز ایکچولی، بلکہ پورے ریجن میں لوگ اس کو دیکھ رہے تھے. تو اس سے یہ ہے کہ نیا جو کراپ ہے سائنٹسٹ کا وہ اس سے انسپائر ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس میں اور بھی ایک اینگل ہے، وہ یہ ہے کہ جو بھی ہم مطلب اس وقت جو نئی چیزیں ہم ماڈرن ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں وہ ساری تقریباً ساری کی ساری جو ہے وہ اسپیس انوویشن سے آتی ہے، وہ اسپیس ٹیکنالوجی سے آتی ہے. تو جتنی بھی چیزیں ہیں وہ پہلے ڈیفینس اور اسپیس اپنے لیے یوز کرتے ہیں، اس کے بعد وہ سویلین ٹیکنالوجی جو ہو جاتی ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا ایگزامپل دے دوں، اور وہ ہے جی پی ایس، جو ہے گلوبل پوزیشننگ سسٹم جس کو کہتے ہیں. یہ ایکچولی ڈیفense نے پہلے ڈیولپ کی تھی. اس کے بعد پھر جو ہے وہ ہینڈ ہیلڈ ڈیوائس اس کا جو آ گیا تھا وہ پھر سیویلین یوز میں آ گیا تھا. تو اس طرح کے بہت سارے ایگزامپلس ہیں جی پی ایس کے علاوہ، اور بہت سارے ایگزامپلس ہیں جو کہ پہلے اسپیس یا ڈیفenس کے لیے ریڈی ہوتی ہیں، وہ ان کو یوز کرتے ہیں، اس کے بعد وہ سیویلین یوز میں آ جاتے ہیں. تو انڈیا کے لیے ڈیفینیٹلی یہ بہت اچھی بات ہے، اور آئی ایم ہیپی کہ انڈین سائنٹسٹ جو ہیں وہ یو ایس سائنٹسٹ کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں، رشین سائنٹسٹ کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں. اور ان میں مطلب ظاہر ہے زیادہ تر فائدہ تو وہ انڈیا کا بھی ہوگا، لیکن ساتھ میں جو بھی کنٹریز کولیبریٹ کر رہی ہیں ان کا فائدہ ہوگا. اور یہی اس وقت ہو رہا ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو یونیپولیرٹی تھی جس میں یو ایس بہت زیادہ آگے تھا، ابھی جو ہے وہ ملٹی پولیرٹی ہو گئی ہے. ابھی لوگ ریجنل الائنسز بنا رہے ہیں. آپ ہر روز ایک نیا ایکرونیم سن رہے ہیں. ایکچولی برکس آ گیا ہے، کوڈ آ گیا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ایس سی او ہے، بہت سارے ریجنل کوآپریشن کے وہ ہیں آرگنائزیشن سے وہ آ گئی ہیں، اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں. ٹھیک، ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں، جبکہ وہاں پر جو ہو رہا ہے وہ ہم اس کے اوپر بات کر ہی چکے ہیں بار بار، کہ وہی ذہن میں سر بات آتی ہے، کیونکہ وہ اتنا ایک ایسے جب واقعات ہوتے ہیں تو وہ ذہن سے نہیں نکل پاتے، اتنے خوفناک ہوتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، اسی میں ایک اور ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے اس وقت دنیا میں، کئی دن سے یہ بات چل رہی ہے جب سے چائنا نے پنشمنٹ ڈرلز کی ہیں تائیوان کے لیے، تو اس کے بعد اب تو چائنا نے یہ باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ اس کا ہے تائیوان. اور تائیوان کی طرف سے جو ان کے نئے لیڈر ہیں انہوں نے بھی بڑے ٹھوک بجا کے اس کا جواب دیا ہے. اور اب میرے سامنے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو تائیوانیز ہیں وہ پریپیئر کر رہے ہیں اپنے آپ کو ایک جنگ کے لیے، وہاں پہ یہ تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ چائنا تائیوان پر حملہ کرے گا، ایک جنگ کرے گا؟ اور اس کے لیے اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر وہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ ایک بڑی جنگ کی طرف یہ جائے گی بات، کیا اس میں آپ ایسا کچھ دیکھ رہے ہیں؟
मुझे तो इस वक़्त इस तरह का कुछ नज़र नहीं आ रहा है कि चाइना जो है वो फाइनल एक अटैक करेगा, ऑल आउट वॉर जो है वो डिक्लेयर करेगा ताइवान के अगेंस्ट, और इसके 2-3 रीज़न्स हैं। एक तो ये है कि जब वॉर होती है, सो इट इज़ अ डिस्ट्रक्टिव एक्टिविटी। उसकी वजह से आपकी जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होते हैं, वो बहुत ज़्यादा अफ़ेक्ट होती है। ठीक है? क्योंकि आपने बहुत सारे रिसोर्सेज़ जो हैं वो आपने डाइवर्ट करने होते हैं। सारे का सारा अटेंशन जो है वो उस पे आ जाता है, और इसी वजह से लोग फिर फ़ोकस नहीं कर सकते हैं डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ पर और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पर। चाइना इस वक़्त एक ऐसे पोज़ीशन में है कि वो एक इमर्जिंग सुपर पावर है, एक इमर्जिंग इकोनॉमिक पावर है। अगर इस तरह का कोई इवेंट वो करते हैं, इस तरह का कोई एडवेंचर वो करते हैं, तो इससे उनका अपना प्रोग्रेस जो है ना वो ऑलरेडी स्लो डाउन हो गया है, और इससे मज़ीद स्लो डाउन हो जाएगा। तो मेरे ख़्याल में इस वक़्त ये जो जो न्यूज़ आप देख रहे हैं, वो शायद इस वजह से है कि एक नया लीडर वहाँ पर आया है, और चाइना सिर्फ़ उनको सप्रेस करने के लिए इस तरह के स्टेटमेंट्स जो हैं वो दे रहे हैं, और इस तरह की असेसमेंट्स आ रही हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ मतलब मैं इसको सैबर रेटलिंग से ज़्यादा और कुछ नहीं देख रहा हूँ। क्योंकि अभी पिछले 80 ईयर्स से 90 ईयर्स से एक वर्ल्ड ऑर्डर है, और वो इस वक़्त काम कर रहा है। क्योंकि ये यूएस के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि यूएस और ताइवान जो हैं, वो एक पेज पर हैं, वो एक-दूसरे के साथ मतलब एलाइज़ हैं एक-दूसरे के। और यूएस का अपना एक स्टैंस है कि वो वन चाइना जो है, वन चाइना टू गवर्नमेंट्स हैं, या इस तरह की पॉलिसी है, वो उसको देखते हैं उस तरह से कि ताइवान की अपनी एक गवर्नेंस है वहाँ पे, वो उनका ऑटोनोमस स्टेटस है उनका वहाँ पर, और यूएस जो है वो उसको डिफेंड करेगा डेफिनेटली। सो चाइना आई डोंट थिंक कि इस तरह का कोई मिस एडवेंचर करेगा वहां पर। अगर कर भी देता है तो इससे ज़ाहिर है बहुत बड़ा डिसरप्शन होगा, पूरे ग्लोबल जो जो सप्लाई चेन है उसमें बहुत बड़ा डिसरप्शन आएगा, और ऑलरेडी इस वक्त जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो इतनी अच्छी नहीं है। तो इसी वजह से कोई भी इस तरह का मिस एडवेंचर करने के लिए मेरे ख्याल में तैयार नहीं होगा। अगर आप कंपेयर करें दोनों को, तो चाइना की जो मिलिट्री है वो, आई मीन दैट्स ह्यूज, ठीक है ना? वो दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री है एक्चुअली, और उसके मुकाबले में ताइवान को देखें तो इट्स अ वेरी स्मॉल प्लेस एक्चुअली। तो मतलब कोई मसला नहीं होगा उसके लिए, चाइना के लिए। लेकिन ये है कि ज़ाहिर है फिर यूएस जो है वो बीच में कूद पड़ेगा। तो ये सिर्फ चाइना और ताइवान का मसला नहीं है, मतलब वो तो एक दिन में उसको ले सकते हैं, लेकिन मसला जो है वो फिर यूएस का आ जाएगा, और फिर आई डोंट थिंक कि चाइना जो है वो इस वक्त इस पोजीशन में है कि वो डायरेक्टली यूएस के साथ कन्फ्रंटेशन कर ले। तो इसी वजह से मैं इसको मतलब एक बहुत बड़े उसकी तरह एक बड़े बहुत बड़े इवेंट की तरह नहीं देख रहा हूँ, बट आई मे बी टोटली रॉन्ग, क्योंकि मतलब हम तो देख रहे थे कि रशिया जो है वो ऑलरेडी इट वाज गेटिंग रेडी एक्चुअली टू अटैक यूक्रेन, क्योंकि उसके ऑलरेडी मतलब बहुत सारी क्राइमिया का एनेक्सेशन और वो सारी चीजें हम देख रहे थे, और क्लियरली जो है वो रशिया इज एक्चुअली थ्रेटन्ड बाय नेटो, इसी वजह से उसने यूक्रेन पर अटैक कर दिया था। लेकिन चाइना इस वक्त इज नॉट थ्रेटन्ड एक्चुअली, किसी भी एंगल से चाइना जो है वो इतना थ्रेटन्ड नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी रशिया के साथ जो है वो अलायंस कर रहा है। रशिया के साथ अभी उन्होंने एक बहुत बड़ी मीटिंग की है। तो ये है कि मतलब वो इसको इस तरह से देख रहे हैं कि मतलब सब कुछ उनके फेवर में जा रहा है, तो क्या जरूरत उनको पड़ी है कि वो इस तरह का एक कोई मिस एडवेंचर कर ले जिससे सब कुछ जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। सो आई एम एक्चुअली नॉट लुकिंग एट इट फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू। ओके। डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल मेरा ये होगा कि यूएस की तरफ से ये खबरें चल रही हैं कि प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने शायद ये कहा है कि चाइना हमला करेगा, लेकिन 2027 के कहा है उन्होंने कि उस साल में करेगा या उस वक्त तक करेगा। तो क्या अगर अभी नहीं, फौरी नहीं, तो आगे चलकर आपको 2-4 साल के अंदर नजर आ रहा है कि ऐसी कोई डेवलपमेंट होगी? एक क्या कहेंगे इस पे? अगेन स्टिल मुझे नहीं लगेगा कि उस वक्त मतलब चीजें जो है वो बहुत जल्दी चेंज हो सकती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और 3-4 साल बाद जो है पता नहीं उस वक्त क्या होगा, नोबडी कैन से दैट एक्चुअली एट दिस टाइम। लेकिन जिस तरह से मैं देख रहा हूँ कि अभी जो इकोनॉमिक जो एक्टिविटी है चाइना की वो बहुत अच्छी तरह से जा रही है, ग्लोबल इकोनॉमी अच्छी नहीं है, तो इसी वजह से मैं देख रहा हूँ कि आइंदा 2-3 सालों में मतलब कोई बहुत बड़ी इसमें तब्दीली नहीं आने वाली है।
تو اگر اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آنے والی ہے تو اس وجہ سے میں پھر بھی اس کو اس طرح سے دیکھوں گا کہ چائنا جو ہے وہ اپنے جو اکنامک پروگرس ہے آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اس کو سیکریفائس کریں گے اس طرح کے کوئی مس ایڈونچر پر. اور اس کی وجہ جو ہے وہ بالکل سمپل ہے، اور وہ یہ ہے کہ تائیوان سے اس کو کوئی خطرہ ہے نہیں ایکچولی. مطلب کوئی بھی جو ہے وہ ٹھیک ہے وہ ان کے لیڈرز تائیوان کو اپنا ایک حصہ سمجھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کی اپنی ایک آٹونومس اسٹیٹس ہے اور اس کو اس وقت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یعنی اس سے چائنا کو کوئی بہت بڑا فائدہ نہیں پہنچے گا، کیونکہ اگر آپ بائی فورس ایک آٹونومس حصے کو آپ اپنے ساتھ ضم کر لیتے ہیں تو وہ لوگ جو ہیں وہ آپ سے خوش نہیں ہوں گے. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. ٹھیک ہے نا، یہ تو نہیں ہے کہ تائیوانیز جو ہیں وہ خوشی وہ چائنا کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا، ایک ریزسٹنس شروع ہو جائے گی اور وہ ایک بہت بڑی پرولونگڈ وار ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا، تو چائنا جو ہے وہ اس وقت نہیں چاہتا ہے، دیکھ اسی وجہ سے تو وہ طالبان کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں تاکہ یہ ان کے جو پروونسز ہیں جہاں پر یہ انریسٹ ہے تاکہ وہ جو ہے وہ زیادہ مطلب کوئی پرابلمٹک ایشو نہ بن جائے. اسی وجہ سے وہ طالبان کے ساتھ جو ہے وہ کولیبریٹ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں وہ پیسفلی ان چیزوں کو ہینڈل کریں گے. مطلب تھوڑا سا جو ہے وہ ظاہر ہے تھریٹس وغیرہ دیں گے، لیکن میں نہیں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی اس طرح کی بہت بڑی مس ایڈونچر جو ہے وہ ہو جائے گی. Alright. ڈاکٹر عاصم یوسفزئی صاحب، تھینک یو سو مچ سر. بہت شکریہ آپ کے ان ڈیپتھ انالیسس کا. ہم نے 3 ٹاپکس کور کیے. آئندہ بھی آپ سے بات ہوگی. بے شکریہ. تھینکس الاٹ. گڈ ٹو بی ود یو. تھینک یو سر.